کیا؟ آئی لو یو مائرا. ایسے نہیں بولا جاتا. کیوں؟ اچھا نہیں لگتا. کیوں؟ آئی لو یو تو بول رہے. نہیں اچھا نہیں لگتا نا. کیوں نہیں لگتا؟ اچھا تو لگتا نہیں. اچھا نہیں لگتا تو اچھا نہیں لگتا. کیوں نہیں لگتا؟ کیوں ہمیں کیا بول رہی ہے؟ ہم کتنے اچھے تو ہیں. آئی لو یو نہیں بولا جاتا. کیوں نہیں بولا جاتا؟ اچھا نہیں لگتا. ابھی حال تم نے بولا اپنے منہ سے. ارے وہ بتایا تھا آپ تو کہ آئی لو یو ہے. اچھا نہیں لگتا پھر بول دیا. کیا ہو جاتا لیکن آئی لو یو بولنے سے؟ اچھا نہیں لگتا. کیوں نہیں لگتا؟ اچھا اللہ پاک غصہ ہوتے ہیں. اللہ پاک غصہ ہو جاتے ہیں؟ ایسا کس نے کہا آپ سے؟ وہی کس نے کہا ایسا؟ مما نے کہا. مما بھی کبھی نہیں بولتی. اچھا ٹھیک ہے تو ہم آپ سے تو بول سکتے ہیں نا. آپ بھی نہیں بولا چلیے. کیوں لیکن آپ اللہ پاک غصہ آئیں گے آتی پھول دیں گے آ کے پھول دیں گے. لیکن آپ اتنی کیوٹ ہو تو ہم آپ سے بول تو سکتے ہیں. ایسے نہیں بولا جاتا نا. آپ سے تو بول سکتے اتنی کیوٹ ہو. نہیں بولا جاتا. I love you. نہیں بولا جاتا. I love you. نہیں بولا جاتا. نہیں بولا جاتا. نہیں بولا جاتا. I love you. نہیں بولا جاتا.